وند کالس مز یل چلے کلان یوان اوس سری اس واریا زیادہ چھٹرا کے مام کے یش بی گڈ وچ چلے کلان اس میں اور کار میں بسن پھرن جان تے کوجو ان پوش تیلی یلی وان پوش السلام علیکم ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں گڈ مارننگ کشمیر اور میں آپ کے ساتھ زرکا شفیع ناظرین جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ کل سے چلے کلان شروع ہوا اور چلے کلان جو ہے 40 دن کا مہمان ہوتا ہے جس کے پہلے اور دوسرے دن موسم کافی زیادہ خوشگوار رہا اگر سے بات چلے کلان کی کرے تو چلے کلان میں کافی زیادہ سردی رہتی ہے اور یہ ان 40 دنوں میں کھانے پینے کے ساتھ ساتھ قبضوں کا بھی طور طریقہ بدل جاتا ہے اگر بات کھانے پینے کی جائے تو کھانے پینے میں ہاکسیون انچار دال یا باقی ایسی چیزیں زیادہ کھائی جاتی ہے اور بات اگر قبضوں کی جائے تو موٹے کپڑے جوتے گلاوز مفلر یا اگر سے بات کشمیری ٹریڈیشنل فیرن کی جائے تو یہ لباس پہنے جاتے ہیں پہلے چلے کلان میں کافی زیادہ ٹھنڈ ہوتی تھی اور کافی زیادہ برف بھی دیکھنے کو ملتی تھی لیکن گلوبل وارمنگ کی وجہ سے جو ہے یا کلائمیٹیکل چینج کی وجہ سے اب ایسا چلے کلان جو ہے نہیں دیکھنے کو ملتا ہے تاہم اگر بات سردی کی جائے تو سردی کافی زیادہ رہتی ہے اور اسی کے ساتھ ساتھ اگر بات محکمہ موسمیات کی جائے تو کہا جاتا ہے کہ یکم جنوری تک جو ہے موسم خوشگوار ہی رہے گا یعنی کہ ایسا ہی موسم رہے گا لیکن سردی جو ہے وہ برقرار رہے گی آئیے دیکھیں آج کی ہماری یہ اسٹوری تم چلے کلانک تعلق یہ اخیر ہز اخ پر روایت یعنی یہ دپان وند کالس مز یل چلے کلان یوان اس سری اس واریا زیادہ ٹھٹراوان یعنی تمن اس پنس پانس مز اخ خوف پید گسان کہ یہ چلے کلان یا ژتجی ہن دہن ہند اخ تیت خطرناک سرد ترین ژتجی ہن دہن ہند وقت یت مز اس ونو چاہے بزرگ اسن چاہے جوان اسن یم اس اکثر بیشتر سوچان کہ گھر نیبر نیرن چھ واریا مشکل کیازی وند کالس مز اگر اس وچھو لکچار پانس مز مے پان یاد تقریباً شہرس مز اس زو فٹ تر فٹ شین پیوان تو وتھ اس نا آسان پکنے کی ششر اس لگان ششر گانٹھ اس لگان خاص طور پر اگر وچھو قومی شہرہ اس بند گسان کھین چنک سامان اس نا میلان کہین اسی لیے اس ساری سوچان کہ یہ ژتجی ہن دہن ہند اس وقت چھ آسان چلے کلانک یہ چھ واریا سخت آسان یت مز اس گرسی مز واریا چیز اس تھوان تیار کرتھ زمانس ست ست آئی تبدیلی سو تبدیلی اگر اس وچھو کہ آج اخ جدید ترین وقت آج ٹیکنالوجی ہن زمانہ آج سڑک تہ صاف آسان آج کھین چنک سامان میلان مگر کلائمیٹک کنڈیشن حوالہ اگر اس وچھو گلوبل وارمنگ یعنی اگر اس وچھو شیخ العالم سن کلام ان پوش تیلی یلی ون پوش یلی ونی مکلے اتی کلائمیٹک کنڈیشنز گئی چینج یعنی کلی کٹ آئی تم آئی ژٹنہ تمہ پتن یت پٹھن لکچار پانس مزن شین اس آسان سردی اس آسان سہ رود نہ تمیک کلائمیٹک کنڈیشن حوالہ سہ معاملات کی مگر چلے کلان ون تہ زندہ دپان یل یہ چلے کلان اس یوان لوک اس ونان یہ مے باسان یم لٹ چھ زیادہ پہمت جند لگت آمت یہ ترائیو نہ یلہ حس اسہ کی مگر یت چلے کلانس یت پٹھ مے گوڈنتی ون کہ اچھا پنن اخ ریت کھین چنک معاملات اس آسان ہاکسیون اس آسان گرس مز دپان اس نہ حس مے نبر کن میل نہ ون کہین بی خاص طور پر بچر تہ بزرگن ونان گرسی مز روزن کیازی خدا رچن نبر کن اگر ششر اس لگان دب اس لگان تم ستن اس صحت معاملات بگڑان مے حس ونان غلام محمد بس روزان سمبل بالکل اصل اس رات پٹ زن باسان رت کول موسم زیادہ مے باسان میان انداز چلے کلان مود بت سہ پھوت سپدمت ون اد کیا اچھا نت آج گوڈنک چان سہ پنہ زندگی بہت وچان چلے کلانس مز یت تاپ اس ہسا ونکس موسم آسان البت رات آسان سردی اد کیا نہ ون ہو اثر کی البت رات باسان ٹھنڈی البت یہ پین نش پیوان شین پی یہ سان خطر بزرگ یہ اک حساب اس عزمت برہ تہ رود شین اس پی موسم اس چینج گا ژاس زکام یہ ام سو چینج دان لہٰذا یہ پیو نا کی ژاس زکام ونکس عام پہ بمار چالو البت وچ اللہ تعالیٰ سان سوری کیا چلے کلان ہو باسان خوشی گا اس مگر مضر تہ سانہ خطر ونکس اگر پے کی تم تم سی گھے فرق گھے اد کیا نہ مے عرق یہ مام کے یہ گوڈ وچ چلے کلانس میں عرق آ مے سن پھرن جان تہ کجت یہ گوڈنک لٹ میں وچمت پنہ زندگی مز یوت موسم ٹھیک آسان شپین پہ زبردست تر آپ زبردست مے باسان تر کہر چلے کلان ڈائے مین ڈائے ریت آت مجھ آپ سردی برابر فروریس من مکلی توتان برابر ڈائے ڈائے ریت لوگوں کا بھی یہی کہنا ہے کس طریقے سے یہ چلے کلان جو ہے کافی زیادہ کٹھن ہوا کرتا تھا
था और अब जो है ऐसा कुछ भी नहीं रहता है। अलबत्ता सर्दी तो रहती है लेकिन वो चिलाई कलान नहीं देखने को मिलता है जो चिलाई कलान हुआ करता था। और ये भी कहा जाता है कि जब चिलाई कलान आता था पहले ही काफ़ी ज़्यादा तैयारियाँ की जाती थी, यानी कि खाने पीने की चीज़ें जो है वो घरों में रखी जाती थी और साथ ही साथ ज़्यादातर घरों से नहीं निकल पाता था इंसान। इसी के साथ नाज़रीन दीजिए इजाज़त, मैं ज़रका शफी कैमरा पर्सन मुफीद हिलाल के साथ।